بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو ٹرائی کون انجینئرنگ میں خوش آمدید امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے دوستو مکسر تیار کیا ہے 100 کے جی ایس ایس میں اس کا وزٹ آپ کو کروا دوں اندر سے سارا ریبن گول 100 کے جی اس کی پروڈکشن ہے آپ اس میں مال تیار کر سکتے ہیں 2 hp کی گیئر موٹر جاپانی فریم سارا اس کا ایم ایس میں ہے اور جو مکسر ہے باڈی مکسر کی گول وہ مکمل سٹیل میں ہے اچھے بیرنگ یونیلیور کی بیرنگ اچھے لگے ہوئے ہیں اور یہ اوپر سے کلی اترنے والی ہے کلی اترنے کے بعد جو ہے نا اس کو پالش کیا جائے گا باہر سے دیکھیں یہاں سے کلی اتری ہے تو دیکھ سکتے ہیں اس طرح چمک میں آ جائے گا گیئر موٹر جاپانی سنگل فیس پہ چلتی ہے 100 کے جی اس کی 100 کے جی میں انڈسٹری میں ملوں میں آپ اور صابن کا کام صرف کا کام لیکوڈ فارم میں کوئی بھی چیز اگر تیار کرنی ہے تو آپ اس میں آسانی سے تیار کر سکتے ہیں بیس کے جی سے لے کے بلکہ 10 kg سے لے کے 1000 kg تک ہم مکسر آپ کو تیار کر کے دے سکتے ہیں ایم ایس میں اور ایس ایس میں سٹیل میں اور لوہے میں پہلے ہم نے کچھ دن پہلے 700 kg کا مکسر تیار کیا تھا مکسر بنوانے کے لیے رابطہ کریں 0308-5185-586 0308-5185-586 وزٹ بھی آپ آ کے کر سکتے ہیں ٹرائی کون انجینئرنگ خانے والے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد